EG TV देखने वाले तमाम दोस्तों कन्फर्माओं की खिदमत में पास्टर एजाज गिल का सलाम पहुँचे। आज हम जोसेफ कॉलोनी लाहौर में जो गिराव जलाओ हुआ, तोड़ फोड़ हुई, उस पर बात करेंगे। चूँकि मुझे भी 95 में 1 साल के लिए उस चर्च का पास्टर होने का शर्फ हासिल है, और ये चर्च लाहौर में मिस्टर एंड मिसेस जॉन्स मिशनरी थे, अमेरिकन मिशनरी, जिनकी एफर्ट, जिनकी कोशिश से, और इस चर्च की खिदमत की शुरुआत जो है वो पास्टर चार्ल्स डेन और पॉल डीन साहब की कोशिश एफर्ट से हुआ। तो ये दिल खराश वाक़या हम कभी नहीं भूल सकते। जब उस चर्च और उस बस्ती को जलाया गया, तोड़ फोड़ की गई, तो गो के तोड़ फोड़ करने वालों की अक्सरियत ज़्यादा थी, दफा करने बचाने वालों की अक्सरियत जो है वो कम थी। तो बचाने वालों में एक नौजवान जो आज मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ फरमा है, अहमद साहब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी में से वक्त निकाला और उन हक़ाइक़ को आपके और दुनिया के सामने लाने की कोशिश की कि जो उन्होंने देखा जिस तरह से हुआ। तो अहमद साहब, कैसे ये आपको कैसे खबर हुई और आप कैसे वहाँ पहुँचे? सबसे पहले तो मैं आपकी टीम और आपके जो भी देखने वाले हैं उनका बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ। हुआ इस तरह कि मैं जब घर पहुँचा ना, तो मुझे टेलीफोन आया मेरे दोस्त सजाद अनवर का। उन्होंने मुझे कहा कि अहमद इस तरह वहाँ आग लगी है। बात तो उन्होंने पंजाबी में की मुझसे, तो मैंने तो पहले रिफ्यूज़ कर दिया। जब उन्होंने मुझे कहा ना कि मुस्लिम्स की तादाद ज़्यादा है तो वी हैव टू हेल्प द क्रिश्चियंस कम्युनिटी, तो मैं उसी वक्त घर से तैयार होके ऐसे मैंने कैंची चप्पल पहनी, मोटरसाइकिल को किक मारी और वहाँ जाके पहुँच गया। तो वहाँ मैं देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा जलाओ गलाओ हो रहा है। तो मैंने अंदर जाने की कोशिश की, तो उसने मुझे कहा तुम कौन हो? मैंने कहा मैं भी ईसाई हूँ, पीछे हटो। पहले तो उन्होंने सजाद साहब के साथ जो मेरी बात हुई जो फ़ोन पे, सजाद साहब ने कहा जी हम मिंटो पार्क में क्रिकेट खेल रहे थे, और चूँकि टीम जो है वो मखलूत थी, उसमें मसीह भी थे, तो मसीह लड़कों को घर से फ़ोन आया कि जी हमला हो गया है, चर्च और पूरी बस्ती को जला दिया गया है। तो सजाद साहब ने मुझे कहा कि मुझे ऐसे लगा जैसे ये बच्चे बहाना कर रहे हैं दोस्त। तो उनमें से कुछ लोग थे जिनके साथ मैं भी वहाँ चला गया, और जब हमने वहाँ ये दिल खराश, ये तकलीफ का मंजर देखा, तो आप उस टीम में शामिल थे? यस सर, मैं उस टीम में शामिल था। सजाद साहब की बात बिल्कुल ठीक है, ऐसे ही हुआ होगा, क्योंकि मैं मिंटो पार्क में, वो प्रोफेशनल क्रिकेटर हैं सजाद साहब, वो प्रोफेशनल क्रिकेटर हैं और वो क्रिकेट ही खेल रहे होंगे, तो मैं भी उनको क्रिकेट की वजह से जानता हूँ। तो जब वो क्रिकेट खेल के, जैसा भी उन्होंने आपको बताया ना, ये बात 110% उनकी ठीक होगी, क्योंकि उन्होंने वहाँ जाकर मुझे फ़ोन किया। फिर मैं वहाँ जोसेफ कॉलोनी का तो मुझे भी नहीं इल्म था, मैं पूछते हुए वहाँ गया उन लोगों से, जैसे पुल से नीचे उतरा हूँ बदामी बाग सीधा, ऐसे हालात ऐसे हो जाते हैं, चूँकि मजमा लग जाता है, बहुत से लोग जमा हो जाते हैं, तो धुआं वगैरह भी उठता है, तो बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जिनको समझने में देर नहीं लगती और इंसान वहाँ पहुँच जाता है। बिल्कुल ऐसे हुआ। मैं वहाँ जाके पहुँचा ना, तो मैंने फिर जाके सबसे पहले तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह की जो भी मसीह बरादरी है ना, मैं सबसे पहले ये कहूँगा कि वो पाकिस्तानी हैं, वो हमारे शहरी हैं, वो पाकिस्तानी हैं, और उनको भी वही पासपोर्ट इशू होता है जो हमें होता है, उनको भी वही हकूक़ हैं जो हमारे हैं। और कायदे-ए-आज़म ने हमारे जो है ना मुल्क का झंडा जो है ना, जो वो इसी बात की है कि अक़लियत में उसमें है और अक्सरियत भी है, ये हमारे, इसलिए हम भी बहुत कम लोग जानते हैं कि जोसेफ कॉलोनी का जो नक्शा है वो एक ही गेट है, उसका 4 दीवारी है, और अगर ऐसे हंगामी हालात में अगर कोई भागना भी चाहे तो एक ही रास्ता है जहाँ से उसने भी अंदर जाना, हमलावर ने भी जो है वो अंदर जाना है। तो आप चर्च के अंदर जब दाखिल हुए तो क्या मंजर था? चर्च में जब मैं दाखिल हुआ तो चर्च में आग थी, फड़की हुई थी आग। वहाँ मैंने अंजील मुक़द्दस देखी, तो मैंने शर्ट पहनी हुई थी नीले कलर की, नेवी ब्लू,
میں نے اسے اٹھا کے نا جلدی جلدی سے اسے اس کی آگ جو ہے اس کو اسے شہید ہونے سے بچایا اور اس کو میں اپنے ساتھ اپنے گھر لیا ہے. وہ آپ کے پاس امانت ہے. جی وہ میرے پاس امانت. ناظرین یہ جس طرح ہم ٹیکسٹ آف کراس کا ذکر کرتے ہیں، جو بائبل مقدس کا نسخہ ان کے پاس ہے، جو شہید ہونے کے قریب تھا، جو تقریباً جل چکا تھا، وہ شاید اس کالونی کی بدبختی اور بدقسمتی کا منہ بولتا ثبوت ہے. وہ بھی آپ کی خدمت میں اس کی تصویر اور اس کو بھی پیش کریں گے. تو وہاں سننے میں آیا کہ بہت سے بچے، بہت سی بچیاں جو شادی کے قریب تھیں، ان کا جہیز اور ان کی چیزیں اور لوٹ مار. یہ تو بات بالکل ٹھیک ہے، افسردہ بات ہے، ایسا ہی ہوا تھا. وہ بچیاں مجھے آج بھی یاد ہیں جن کی قیمتی اشیاء اور وہ جل چکی تھیں. وہ بیچاریاں میرے آج بھی آنکھوں کے سامنے ہیں. مجھے یہ دل رولانے والی باتیں ہیں. یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہوا ہے، اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے. یہ بات سب صداقت ہے، اس میں سب صداقت ہے. ایسے ہی ہوا ہے. میں نے ان بچیوں کو بھی دیکھا ہے، نام تو نہیں میں ان کا جانتا، لیکن میں نے ان کو روتے ہوئے دیکھا ہے. ان کی سسکیاں جو ہیں، ان کی جو ہٹ ہے نا، وہ آج بھی میرے کانوں کو آپ ہمارے ٹی وی دیکھنے والوں کو اس زخم کے بارے کچھ بتائیں. یہ زخم جوزف کلونی میں ہی مجھے آیا تھا. یہ ان کے ہاتھ میں شاید نوکیلا خنجر ٹائپ تھا یا سوا تھا، یہ مجھے نہیں پتا. بس جب مجھے لگ گیا نا تو میرا خون نکل آیا نا، تو مجھے تب پتہ چلا مجھے کوئی چیز لگی ہے. یہ زخم آج بھی ویسا ہی ہے. تو میں نے اسے بھی پکڑا اور یہ تو اس وقت جذبات میں تھے، نہیں پتہ چلا، بعد میں یہ پتہ چلا. لیکن یہ تو میرا اخلاقی فرض تھا، کیونکہ یہ میری ملک کی اور ان کی جو ہے نا کرسچنس کمیونٹی کا مسئلہ تھا. تو اس لیے we will have to do something for them. So میں نے جتنا بھی مجھ سے ہو سکتا. ناظرین، سجاد صاحب سے میری فون پہ بہت زیادہ بات چیت ہوئی، اور سجاد صاحب جو ان کے نزدیک، سجاد صاحب چونکہ پاسٹر لیڈون جوزف صاحب کے بھی بہت پیارے ہیں، ان کے بھی بہت قریب ہیں، اور ان کی یادیں بھی جوزف کالونی کے حوالے سے اکرم گل صاحب کے ساتھ بھی ان کے بہت اچھے مراسم اور شہردار ہونے کی وجہ سے. اور سجاد صاحب ایک طوطے کی بات کرتے ہیں، وہ اکثر جو ہے وہ رنجیدہ ہو جاتے ہیں، ان کی آواز جو اس میں لرزش پیدا ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس طوطے کو جلتا ہوا پندرے میں جو بند تھا، وہ شاید میں ساری زندگی نہیں بھول سکوں گا. احمد صاحب، آپ کا شکریہ، آپ نے قیمتی وقت نکالا، اور ہم چاہیں گے اگر اور کوئی قیمتی بات، کوئی ایسی حقیقت آپ کے علم میں ہے تو ناظرین جو ہے اس کو سن کر دیکھ کر خوشی محسوس. مجھے بھی وہ بالکل ایسے ہی پنجرے میں جو طوطا تھا نا، میری بھی آنکھیں باہر آئی. مجھے آج بھی وہ منظر یاد آتا ہے نا. تھوڑے علی میرے اب بھی یہ دیکھیں، گرمیوں کا موسم ہے، اور دیکھیں خدا کی قسم میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. جب میں وہ سین دیکھتا ہوں نا، اب بھی میری آنکھوں کے سامنے ویسے ہی آ رہا ہے. میں سچ بتاؤں، اس کے علاوہ بھی جانور کے علاوہ اور بھی لوگوں کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا. اور میں ایک بات ضرور کہوں گا تمام پاکستانیوں سے، ہمارے ادھر جو بھی رہتے ہیں نا، جو بھی ہیں، وہ چاہے سکھ ہیں، عیسائی ہیں، ہندو ہیں، مسلمس ہیں، جو بھی ہیں، سب سے پہلے وہ پاکستانی ہیں. آفٹر ان کا کوئی مذہب ہے، پھر وہ کچھ اور ہیں. سب سے پہلے آپ نے یہ بات اپنے دماغ میں رکھنی ہے کہ آپ نے ایک پاکستانی سے پاکستانی جیسی محبت کرنی ہے. کیونکہ جب ہم کہیں بھی جاتے ہیں نا، تو ہمیں پاکستانی کے نام سے بلایا جاتا ہے، نہ کہ یہ اس نام سے پکارا جاتا ہے. ناظرین، احمد نے جیسے مناٹری کی بات کی، اور جو آپ تاریخ سے واقفیت رکھتے ہیں، آپ کے علم میں ہے کہ بابا قوم کی سب سے زیادہ جو حمایت اور سب سے زیادہ جو اعتماد حاصل تھا، وہ اقلیت کے لوگ تھے. اور اقلیت کے لوگوں کو بے شمار ان کو لالچ دیے گئے، بے شمار ان کے سامنے پرکشش چیزیں رکھی گئیں، لیکن اقلیت نے حضرت قائد اعظم کا ساتھ صرف اور صرف اس بنیاد پر دیا کہ مسلمان ہمارے اہل کتاب ہیں،
مسلمانوں کے ساتھ ہماری جو ایک مشترکہ ورثہ ہے وہ ورثہ ابراہیمی ہے. کچھ دن پہلے جیسے کہ ہمارے مسلمان بھائیوں نے سنت ابراہیمی اور اسماعیل کی یاد میں قربانی کا فرض ادا کیا، تو بہت کم لوگ ہیں جو اس حقیقت کو جانتے اور سمجھتے ہیں کہ مسیحی وہ قوم ہے جو اسلام کی ابتدائی حمایتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کفار کی طرف سے بہت سی مشکلات کا سامنا تھا تو نبی کریم نے حضرت جعفر کو، جو 80 لوگوں کا قافلہ جس میں خواتین بچیاں بھی شامل تھی 15-16 کے قریب، اور ہمارے جو ان کو آج کا جو ایتھوپیا ہے جو حبشہ وہاں بھیج دیا. تو نبی جانتا تھا صلح اور سلامتی کا شہزادہ یسوع مسیح ہے، اور یسوع مسیح کے امتی جو ہیں، اگر یہ خواتین، یہ بچے، یہ نوجوان ان کی پناہ میں چلے گئے تو ان کے ساتھ کسی قسم کا ظلم اور زیادتی نہ ہوگا. اس ملک میں بے شمار لوگ ہیں جو اقلیت اور اکثریت کے لیے دکھ کا باعث ہیں، تو وہاں چند ایسے نوجوان بھی ہیں جو اسے اپنا دینی فرض سمجھتے ہیں اور ایک ملکی فرض سمجھتے ہیں کہ اس دھرتی کی اس پرچم کے سائے تلے سب ایک ہیں، ہم ایک ہیں. خداوند آپ سب کو برکت دے. احمد صاحب شکریہ، آپ تشریف لائے، اور گائے بگائے ہم چاہیں گے کہ اس طرح کے وہ ہیرو جو ہیں ان کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے، اور ان کے وسیلہ سے جو پاکستان کی تصویر جو دھندلی ہے اس کو ہم روشن و منور کر سکیں.